बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मैं आपको खुशखबरी तो सुनाऊंगा कि एक खुफिया एजेंसी ने जो वजीर आजम के मेज़ के ऊपर एक रिपोर्ट रखी है, उस रिपोर्ट के बाद इतनी हलचल क्यों है, और उस रिपोर्ट की वजह से ही एम भी तैयार हो गई कि हम इमरान खान के मुकाबले में मैदान में नहीं उतरेंगे। और खुफिया एजेंसी ने जो तफसीलात इमरान खान की फतह और इमरान खान की जीत और मकबूलियत के मुतालिक बताई हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि इमरान खान को अगर सिस्टम ने ना रोका तो फिर हालात हर किसी के हाथ से निकल जाएंगे। सो सिस्टम वर्सेस इमरान खान हो गया है। अब मैं आपको जो बताने ये लगा हूं कि ये कहना चाहिए कि मुल्क की ताकतवर शख्सियत के करीब तरीन शख्सियत ने टीवी के ऊपर बैठ के कहा है कि सिस्टम लपेटा जा सकता है। आपको याद होगा जिस दिन 29 नवंबर को चेंज ऑफ कमांड हुई थी तो उस दौरान कुछ तस्वीरें आई थी जिसमें एक मोहसिन बेग नामी शख्स जो है, ये वो शख्स है जब इमरान खान की हुकूमत थी तो इसने FIA को पिस्तौल वगैरह दिखाया था, लेकिन इसका कुछ बिगड़ नहीं सका था। आप इस्लामाबाद के किसी शख्स से पूछ लीजिए कि इसकी वजह शोहरत क्या है, ये क्या ऐसा काम करता है जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों के करीब है, और ये किसका टाउट है। रात को उसने टीवी के ऊपर बैठ के कहा है कि फिर ठीक है, ये वैसे अगर नहीं साथ बैठ रहे तो फिर ये सब जेलों में साथ बैठेंगे। और अब नाकामी का मलबा जो है वो सारे का सारा सियासतदानों के ऊपर डाला जा रहा है। हालांकि पूछा जाना चाहिए कि सियासतदान तो हुकूमत चला रहा था, हुकूमत चल भी रही थी, आखिर किसको वो अचानक से खारिश हुई जिसने फिर कहा कि नहीं जरा हुकूमत गिरा के देखते हैं। फिर उसको बताया भी गया कि गिर गई संभलेगी नहीं, अब संभल नहीं रही तो सिस्टम लपेटेगा, अब सिस्टम लपेट देंगे। अब ये बोल तो मोहसिन बेग रहा है, लेकिन शायद ये पैगाम किसी और जगह से है तो बड़े तहम्मुल से, और इसका मतलब ये है कि बड़ा क्लियर कट मैसेज है। तो क्या मुल्क में मार्शल लॉ आने वाला है? अगर मार्शल लॉ आ गया तो उसको कैसे संभाला जाएगा? पब्लिक सपोर्ट कहां से आएगी? इंटरनेशनल कम्युनिटी, जब ऐसे में आप ऑलरेडी डिफॉल्ट आपका वजीर दिफा कह रहा है आप कर चुके हैं, या चलो नहीं भी किया तो डिफॉल्ट के करीब है, तो क्या इससे मसले का हल होगा? जरा सुनिएगा मोहसिन बेग ने क्या कहा। कि सियासतदान एक दफा फिर हाथ मलते रह जाएंगे। देखें, कहीं ना कहीं शायद ये सोच पनप रही है कि ये सिस्टम और ये पॉलिटिशियंस, इनकी ना इस मुल्क से बड़ी है, इनकी सियासत इस मुल्क से, इस 22-25 करोड़ लोगों से बड़ी है। ये उसको ना से नीचे आना ही नहीं चाहते, चाहे वो कोई भी पॉलिटिशियन है। तो ये सिस्टम और ये जमहूरियत जिसका नाम इन्होंने रखा है कुछ और चीज, डिलीवर नहीं कर रहा, और उसका नुकसान देख लीजिए मुल्क कहाँ पे आ गया। और इससे आगे अगर यही सिस्टम चला, और ये जो लोग कहते हैं इलेक्शन बड़ा सोल्यूशन है, और खुदा के बंदो, पहली बात तो कंट्रोवर्शियल हुए हैं हमेशा इलेक्शन, और अभी भी कह रहे हैं खान साहब के इलेक्शन हो जाए बड़ी बात है, साफ शफाफ तो नहीं होंगे, क्योंकि पिछली बार भी वो साफ और शफाफ से नहीं जीते थे। उनको पता है मैं कैसे जीता था। मकसद ये है कि आप सोल्यूशन की तरफ जाएं, इलेक्शन इज नॉट अ सोल्यूशन। और ये जो कह रहे हैं जी कंट्रोवर्शियल मैंडेट है, कौन सा कंट्रोवर्शियल मैंडेट है जी? उन्होंने उसको टेक्निकली आइन के मुताबिक वायलेशन आइन की, इमरान खान और उसके डिप्टी स्पीकर ने की, और उसके ऊपर केस भी नहीं बना, वरना तो आर्टिकल 6 लगना चाहिए था। जिस तरह आप अभी आइन याद ज्यादा है अपनी फेवर में हो तो आइन की बात करते हैं, अदरवाइज आप वो ऑडियो कैसेट सुन ले जो सारी आ रही हैं वो आइन के मुताबिक है। तो मकसद ये है कि कुछ सीरियसली अपनी अना को छोड़ें। कहते हैं जी हम एक साथ नहीं बैठ सकते, तो फिक्र ना करें, फिर आपको जेल में एक साथ ही बैठना पड़ेगा सबको। और ये जो अवाम है, ये जिस दिन बाहर निकल आई, ये पॉपुलैरिटी भी आपको पता चल जानी है, मैंडेट भी आपको पता चलना है, वोट की इज्जत का भी पता चल जाएगा। तो ये हालात बिल्कुल उस तरफ जा रहे हैं कि एक सोच पनप रही है कि इस सिस्टम को, देखिए सिस्टम चल नहीं रहा, और ये आईन पाकिस्तान डिलीवर नहीं कर रहा, और ना इस पे कोई अमल कर रहा है, तो इसीलिए डिलीवर नहीं हो रहा। और इस सिस्टम की नाकामी आपके सामने है कि आपका मुल्क जो है वर्च ऑफ कोलैप्स में पहुंच गया, और अभी भी कह रहे हैं जी मैं नहीं उसके साथ बैठता। बेग साहब क्या चीजें उसने, अब सवाल मोहसिन बेग से पूछा गया कि सिस्टम को लपेटा जा सकता है। वो कह रहा जी हाँ ये सोच पनप रही है। वो आगे उसकी मुनाफकत है, वो कहता जी इमरान खान का जो मैंडेट था 2018 का वो तो धांधली ज़दा था, लेकिन जो मौजूदा शहबाज शरीफ आए हैं ये बिल्कुल टेक्निकल और आइन के तरीके से है। फिर वो कह रहे हैं नहीं जी आइन डिलीवर नहीं कर रहा,
آئین ڈیلیور کر رہا ہے. اس ملک میں کچھ طاقتیں سیاستدانوں کو آئین کو ڈیلیور کرنے نہیں دیتی, پرابلم یہ ہے. لیکن آپ کو پیغام واضح مل گیا. محسن بیگ جو ہے یہ کس کا ٹاؤٹ ہے اور کس کے کہنے کے اوپر بول رہا ہے, میرے خیال سے اس کے اوپر مزید وضاحت کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, اور طاقت کے مرکز سے یہ پیغام آ گیا ہے کہ پھر تیاری پکڑ لو اور پھر سب جیلوں کے اندر بیٹھیں گے. لیکن سوال پھر وہیں کا وہیں ہے, کیا اس سے ملک کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ میرے خیال سے وہ مسئلہ حل ہوتا ہوا ہمیں دکھائی اس وقت بھی نہیں دے رہا. اب چلتے ہیں آگے, اور آگے میں جو آپ کو جو مزید خبر دینا چاہتا ہوں وہ اس ایجنسی کی رپورٹ ہے جس سے آپ کو اندازہ ہو پائے گا کہ چل کیا رہا ہے. ایجنسی کی رپورٹ کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ پہلے نون لیگ میدان سے بھاگی, پھر پیپلز پارٹی بھاگی, اور اس کے بعد ایم کیو ایم کو بھی قائل کیا گیا. بنیادی طور پہ ہوا یہ ہے کہ خفیہ ایجنسی جس کو آپ کہہ لیجئے, شہباز شریف نے اس سے رپورٹ مانگی ہے کہ اگر انتخابات ہو جاتے ہیں تو کیا صورتحال بنے گی, کس کے پاس کتنا نمبر ہوگا, اور عمران خان جو ہے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جب یہ رپورٹ آئی تو اس رپورٹ کے بعد یہ رپورٹ نواز شریف سے شیئر کی گئی, اور اس سے اجازت لے کے پھر ایک بریفنگ کی سمری تیار کی گئی, اور اس سمری کو جو دیگر اتحادی جماعتیں ہیں جس میں جو فضل الرحمان ہیں, زرداری ہیں, ان سے کیا گیا, اور بعد میں ایم کیو ایم اور اے این پی سے بھی شیئر کیا گیا ہے کہ یہ صورتحال ہے. اور اس میں کہا کیا گیا ہے کہ اگر عمران خان کا راستہ نہ روکا گیا تو پھر جو بیلنس آف پاور ہے پاکستان کے اندر وہ ڈسٹرب ہو جائے گا. بیلنس آف پاور سے مراد یہ ہے کہ ایک شخص جس کا نام عمران خان ہے وہ پورے سسٹم کے اوپر حاوی ہو جائے گا. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ رپورٹ بتاتی کیا ہے. وہ رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ اگر انتخابات وقت پہ ہو گئے تو یہ ملک کی سیاسی اور الیکشن تاریخ کے اندر پہلا موقع ہوگا جب کوئی سیاسی جماعت قومی اسمبلی, سینٹ اور چاروں صوبائی اسمبلیوں میں اکثریت حاصل کر لے گی. اور ان کے مطابق اگر عمران خان اب وزیر اعظم آ گیا تو وہ مقبول ترین سے مضبوط ترین وزیر اعظم ہوگا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ عمران خان کا راستہ ہر قیمت کے اوپر روکا جائے. اور جو اس وقت میرے پاس خبریں ہیں اس کے مطابق بتایا گیا ہے قومی اسمبلی کے 266 انتخابی حلقوں میں سے پاکستان تحریک انصاف بہت آسانی سے 200 حلقوں کے اوپر برتری حاصل کر لے گی. اور آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم بننے کے لیے آپ کو 171 کا نمبر چاہیے ہوتا ہے, اور اگر آپ اس کے اندر ریزرو سیٹیں شامل کریں گے تو بڑے آرام سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 2/3 میجورٹی کے قریب چلی جائے گی. بتایا گیا ہے پنجاب کے اندر 141 قومی حلقوں جو پنجاب کے اوورال ہیں اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ 141 میں سے پنجاب کے 121, سندھ کے 61 قومی حلقوں سے 30, اور خیبر پختونخوا کے 45 میں سے 40, بلوچستان کے 16 میں سے 6, اور اسلام آباد کے 3 قومی حلقوں پہ پاکستان تحریک انصاف کو واضح برتری حاصل ہوگی. اور صرف یہ نہیں ہے بلکہ باقی صوبوں کا بتایا گیا ہے جس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 2/3 اکثریت سے حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہوگی, اور سندھ میں سادہ اکثریت سے, اور بلوچستان میں پاکستان تحریک انصاف اکثریتی جماعت کے طور پہ سامنے آ سکتی ہے, جس کے بعد وہ اتحادی جماعتوں سے مل کے ایک حکومت بنا سکتی ہے. تو یہ پہلا موقع ہوگا جب سینٹر اور چاروں صوبوں میں ایک ہی حکومت ہوگی. اور اس کے بعد ایک اور بھی مسئلہ ہے نا, تو اس کے بعد سینٹ کے اندر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں دیکھی جائے تو 27 نشستیں ہیں, اور مارچ 2024 کے اندر سینٹ کی نشستوں پہ انتخابات ہونے ہیں, یعنی آج سے 1 سال کے بعد. اور اگر اس دوران عمران خان یہ جیت کے آ جاتے ہیں, پنجاب بھی, خیبر پختونخوا بھی, سندھ بھی, بلوچستان بھی, نیشنل اسمبلی بھی, چلیں آپ الیکشن ڈیلے میں بھی چلے جائیں, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مارچ 2024 سے پاکستان تحریک انصاف سینٹ کے اندر بھی اکثریت حاصل کر لے گی. اب مجھے یہ بتائیے کہ پھر آپ اس کو کیسے روک سکیں گے؟ ظاہری بات ہے پھر وہ آپ الیکشن کمیشن کے ذریعے روکیں یا کسی اور طریقے سے. اور الیکشن کمیشن کے حوالے سے خبر یہ رات کو فواد چوہدری صاحب نے ڈان نیوز کے اوپر بیٹھ کے بتایا ہے کہ نون لیگ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کو اپنا صدارتی امیدوار نامزد کرنے جا رہی ہے. یہ کوئی آج پہلا موقع نہیں ہے, ہم نے پہلے بھی دیکھے ہیں کہ مختلف جو جسٹس صاحبان ہیں جو ریٹائرڈ ہوتے ہیں یا مختلف جو بیوروکریٹس ہیں مسلم لیگ ان کو نوازتی ہے. اس کی ایک مثال احد چیمہ ابھی شہباز شریف کی کابینہ کے اندر مشیر ہے. اس قسم کے بہت سارے لوگ, فہد حسین جیسے لوگ ہیں, نجم سیٹھی جیسے لوگ ہیں, ان کا طریقہ کار ہے کہ جب وہ عہدے کے اوپر ہوتے ہیں تو آپ نون لیگ کے اگر مفادات کا تحفظ کریں گے تو پھر جب نون لیگ اقتدار کے اندر آئے گی تو آپ کا خیال رکھا جائے گا. آج خان صاحب کی پیشی ہے, میں بھی جانے لگا ہوں, ہائی کورٹ سے بھی آپ کو انفارم کریں گے, بنی گالہ سے بھی انفارم کریں گے. اب سے تھوڑی دیر پہلے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو سیکورٹی کی ٹیم ہے انہوں نے جائزہ لیا ہے, لیکن رائٹ اس مومنٹ تک خبر ہے کہ عمران خان پیش تو 2 بجے ہوں گے, لیکن ان کی جو گاڑی ہے وہ اندر جانے کی اجازت ابھی تک نہیں ملی کہ خان صاحب کو اندر داخل ہونے کی اجازت مل سکے گی یا نہیں مل سکے گی. لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر ہوتا کیا. ایک بات رات کو بڑی جذباتی تقریر کر رہے تھے علی امین گنڈا پور, انہوں نے کہا کوئی ادارہ یا شخص الیکشن میں تاخیر کا سبب بنا تو اسے پھانسی تک لے جاؤں گا. اور ان کے مطابق اگر عمران خان کو نظام اصلاحات کا اختیار نہ ملا
تو وہ بار بار اسمبلیاں توڑیں گے, وہ بار بار عوام سے رجوع کریں گے اور بار بار عوام سے مینڈیٹ لے کے آئیں گے انٹل انلیس وہ اس طرح سے چیزیں. اور وہ خفیہ ایجنسی کی رپورٹ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.